باري بلا والي نبي اولاد علي بابا سيد انوار بادشاہ بابا سيد اشتیاق حسین شاہ بادشاہ استاد عالی چھمرا شریف ہر اوڑ والے مؤسس رمضان خوش آمدید موسٹ ویلکم بہت مہربانی بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے دارین کا سلطان حسین ابن علی ہے دارین کا سلطان حسین ابن علی ہے ایک منہ بولتا ہوا قرآن حسین ابن علی ہے مانا کہ مسلمان کی پہچان ہے کلمہ پر کلمے کا دیکھے بان حسین ابن علی ہے سالانہ ویلا پاک دیدارن دو جان تہرن موتیاں والی سرکار آستانہ علی جامع شریف بانی ملا عزت ماں والے نبی اولاد علی بابا سید اشتیاق حسین شاہ بادشاہ مشہدی سرکار آل نبی اولاد علی بابا سید انوار حسین شاہ مشہدی شاہ بادشاہ سرکار تشریف آوردے بے انتہا شکر گزار بڑی مہربانی خوش آمدید اخنے جناب چودھری اشرف علی خان رئیس اعظم بلکہ سر چودھری اسد مرحال رئیس اعظم مرید چودھری تنویر رئیس اعظم بھونڈ چودھری عظیم رئیس اعظم ڈاک سیال تشریف آوردے بے انتہا شکر گزار بڑی مہربانی یہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم اسدوں جیا کوئی حسین نبی میرے بعد اس جہان وچ تیرے نال دا کوئی امین نہیں نبی آکھیا علی سن ہلو جی دعا فرما سیدنا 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 بادشاہ صاحب التماس دعا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم اے رب جہاں پنجن پاک کے صدقے اس قوم کا دامن غم میں شبیر سے بھر دے بچوں کو عطا کر علی اصغر کا تبسم بوڑھوں کو حبیب ابن مظہر کی نظر دے کم سن کو ملے ولولہ اون محمد عارف جوان کو علی اکبر کا جگر دے ماؤں کو سکھا آسانی ہزارہ کا طریقہ بہنوں کو سکینہ کی دعاؤں کا سر دے کوئی نہ دے سوائے غم میں شبیر شبیر کا غم بانٹ رہا ہے تو ادھر بے یا اللہ واسطے ہی محمد دی ارادے سرت ہمیشہ چادر محبوب رکھی یا اللہ واسطے علی علیہ السلام دی لج پالیدا اس علاقے جتنی ہے جو کہ رات دی شوق رکھ دے نماز اس کو وسیع عطا فرما یا اللہ واسطے امام حسین علیہ السلام دی لج پالیدا اس علاقے جتنے لوگ کو خوبن ہونا دے کر عطا فرما یا اللہ واسطے امام سجاد علیہ السلام دی بیماری دا اس علاقے جتنے بیمار ہونا شفا عطا فرما یا اللہ واسطے یسر علیہ السلام دا بے گناہ خون وانڈا اس علاقے جتنی میریاں بیٹیاں بے اولاد عمران مرین اولاد عطا فرما یا اللہ واسطے ہی محمد سے محمد دی آدھا دیدار بادشاہ دی اولاد تے ہمیشہ رحمت برسا اللہم صلی اللہ محمد والے محمد نعرہ لکھاری لکھدا میں نے ساتھے جس ویلے پڑھ گیا تیری الٹ میں چال چھڑے سا تو گل تا کر میں آ ویسا کہ جاتے ہی ٹال چھڑے سا تو قطن انعام نہ پائی سکسے ساڈے دا جال چھڑے سا وت پالیاں چو پیسے کاسن اگج دی بال چھڑے سا سرکار تھرابی
حماد آل اتحاد گروپ درابی انشاءاللہ وقت دے حکمران چنگے چنگے جوڑ وقت سے نار چل سے دا سوا دا سی جی دان پان چکا جناب چادری غلام عباس سر مارو باشی خان رئیسا بارک سر جناب دا مالکی دی جوڑ دان کنگا بارک سر جی بڑی مہربانی موسٹ ویلکم ریدان جھوڑا گئے جناب اس نے بنہار دان مشاہدین دا ملک ملک اخلاق آف چھامرا ملک عمران آف چھامرا حال مقیم سعودی عربیا جی دان بول گیا جی شانے ڈھرنال ملک عبد الرضا کا آف ڈھرنال دان آواز پنجاب یاد وفا حاجی شانہ خان پر ہوم آف تھریل فتوئی ملکی دی جوڑ پہنچ گا بڑی مہربانی موسٹ ویل کا بہت مہربانی جناب فخر پنجاب کرائی چودری شانی کا اوڈا مہنگان تشریف آوری دا شکریہ بڑی مہربانی بہت شکریہ جناب ملک حیدر روان رئیس آف اقبال ویلکم سند بسم اللہ جی آنو جناب باہر آنو اقبال مانگی ماسٹر منظور رئیس آدم آف کر سال تشریف آوری دے بے انتہا شکر گزار دی زندہ با جی کیا بات ہے باہر اقبال مانگی ماسٹر منظور حسین آف کر سال ہاں جی نور خان ملک حیدر روان رئیس آدم آف اقبال جناب دا مالکی بھی جوڑ پہنچ چکا بڑی مہربانی تشریف آوری دے بے انتہا شکر گزار دی ریدان اسٹارٹنگ پوائنٹ حسن سینے میں جو عباس کے قدموں کی دھمک ہے سینے میں جو عباس کے قدموں کی دھمک ہے بدرخ گیتی کے سر عرش تلک ہے یہ کہہ کے گزرتا ہے گرجتا ہوا بادل بجلی میرے عباس کے لہجے کی کڑک ہے اوا جیوا شیخ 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 سامین محترم ایک نو اعلان توجہ عرض کیتی بھائی گل کر کے گل تے قائم رہی گل ضرورت تو ود کے کر نہیں گلا پوری کرن تے گھر لگ دین مشکل حالات تو ڈر نہیں تے جدا زبیر بچا وی گل اپنی ود بیٹھے مال تے سر نہیں پر اپنے تے پرواز ہندی کمان دے مانگ وے پار نہیں چل صاحب مقام بیگڑی جناب استاد بڑے گل باغ آؤ ڈوکو لیا خوان خان ویلکم سن بسم اللہ جی آئے نو بہت شکریہ جناب منظور حسین جھٹلا جی دال بن چکا جناب شہر شاہ زمانہ دان ڈروا دیا چودھری ہر سر محمد کاؤنٹ رہی شاہ زمان بٹروال جناب دا مالکی دی جوڑ جی اور جان جناب شاہین ایشیا دان ڈروا لیا مالکی دی جوڑ جناب چودھری ہر سر محمد کاؤنٹ رہی شاہ بٹروال موسٹ ویلکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شوقین حضرات کی جلسے کا اعلان توجہ دی عرض ہے بھائی کھاتے جھل کے ساتھ پڑھائی اپنی انجے مفت وچ پک نہیں گدا بڑی بھیڑ زبیر تے لگ دیا دا اسا بھرم بھی رکھ نہیں گدا تے چا ہر چا واری سجنا تے سجنا تو کک نہیں گدا سڑے نال شریکے پاون دا مدہ گھر وی چکھ نہیں گدا جناب چودھری مدر حسین گجر چودھری فخر گجر رئی صاحب چہان جناب جداد فخر ضلع چکوال دان چہان والا موسٹ ویلکم سد بسم اللہ جی آیا نو ਜੀਦਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵਸਲਾਲਾ ਲਾ ਮਲਿਕ ਰਸ਼ੀਦ ਵਸਲਾਲ ਦਾ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀਦ ਆਖਿਆ ਮਲਿਕ ਰਸ਼ੀਦ ਵਸਲਾਲ ਜਨਾਬ ਦਾ ਦਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਲਿਕ ਰਸ਼ੀਦ ਵਸਲਾਲ ਵਾਜੀਵਾ ਦਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਨਾਬ ਵਸਲਾਲੀਆ ਬੜੇ ਮਿਹਰਬਾਨ ਜਨਾਬ ਆਫਤਾਬੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਠੱਟਿਆ ਲਾ ਦਾਨ ਦਾ ਜੀਦਾਨ ਦਾ ਗੱਲ ਨਾ ਵੋਟ ਰਵਾ ਦਿਆ ਚੌਧਰੀ ਅਨਸਰ ਮਾਬੂਦ ਕਹੂ ਡਰਾਈ ਸਾਹਿਬ ਵੋਟ ਰਵਾ ਜਨਾਬ ਦਾ ਮਲਕੀ ਅਤੀ ਜੋੜ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹਿਨੇ ਏਸ਼ੀਆ ਸ਼ਾਹਜ਼ੋਰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ چودھری ارشد محمود کاؤنٹ رہی شاہ مبارکہ چودھری قبر
جناب ملک امجد آف سردی جناب داد کورا سردی اللہ بسم اللہ جی بسم اللہ داد کورا سردی اللہ بسم اللہ بسم اللہ واقعی بلوچ کرائی بلوچ بسم اللہ بسم اللہ داد سردی اللہ بسم اللہ بسم اللہ داد سردی اللہ بسم اللہ ہائے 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 واجیبا شابا سردی اللہ شابا واجیبا تصور مسالا خرائی دل شاہ پوریا اس میں نگر دا ٹھٹیا جی شابا ٹھٹیا دا شابا ہائے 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 ٹھٹیا دا بسم اللہ کرا شابا بسم اللہ کرا بسم اللہ آیا ٹھٹیا لا ہائے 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 شابا ٹھٹیا لا شابا جی دار حسین گجر مبارکا راجا ناصر عباس ناٹا مبارکا جی کیا بات ہے جناب عجیبا تواڈے سامنے داد گزرا جناب آفتاب پاکستان دان بزرگو مہربانی کرو بزرگو ہیلو ہن یار مہربانی کرو جی پیچھے ہو جاؤ تے بیٹھ جاؤ تے تھلے خدا دے بندے ہو مہربانی کرو گے کھیڈاں دے سٹارٹنگ پوائنٹ تے حاجی نور خان حضر رئیس صاف اقبال ملک حضر رئیس صاف اقبال جناب دا مالکی ابھی جوڑ سٹارٹنگ پوائنٹ تے داد اقبالیا شوقی نظر دان جوڑے گے جناب دان خدرا دا ملنگ اور دان دی دارن دا ملنگ شوقی نظر خان رئیس صاف اقبال حاجی ملک نور خان رئیس صاف اقبال جناب دا مارکی اتے جوردان اقوالیا بسم اللہ بسم اللہ کرا داد اقوالیا جی باقی مالک رہی سکوال کرایا جی آزاد بسم اللہ بسم اللہ کرا داد اقوالیا جی ان دا نام ملک رشید اوان بار دا نام جمال میر بسم اللہ شابا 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 اقوالیا شابا بسم اللہ شابا جی با بسم اللہ کرا واقعی مالک کے بنا نام کر سال کرائی ملک ندیم آوان بسم اللہ بسم اللہ کرا مالک صدا
سال بولا کر سال بسم اللہ جی بسم اللہ باقی حسن شہزادہ بھٹالا فرائی جو ردیم کر سال بسم اللہ شابہ بسم اللہ واجیبہ دیدان سے دیالا بسم اللہ کرے جی شابہ بسم اللہ شابہ شہزباب سے دیدہ Bye-bye.
Thank you.
بسم الله
شابا شابا بسم الله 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 ال
مالک شکیل چھڑ لو بسم اللہ کر رہا ہوں صدا بہار چوہدری عمران گولا بسم اللہ حسن پاکستان اور دان خطرہ منگوا لیا